शहर नहीं बल्कि पंजाब के बड़े से बड़े शहरों से इसने भत्ता भी लिया है। इसने करोड़ों रुपए भत्ता लिया है और लोगों की दुश्मनियां खत्म करवाने में सफे अव्वल रोल इसका, इस बंदे का अब्दुल मजीद का रोल अदा हुआ। पूरे पंजाब में उसका सिर्फ एक ही सरगना था जिसका नाम था अब्दुल मजीद। अब्दुल मजीद है कौन था? अब्दुल मजीद जो था, अब्दुल मजीद उर्फ भोला सुनहरा। भोला सुनहरा जो कि टॉप 10 की लिस्ट में मैं ये कहूंगा कि नंबर 1 था, क्योंकि भोला सुनहरा जब तक रहा है पंजाब नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में जितने भी उजरती कातिल हुए हैं, जितने भी कत्ल भत्ता और जितने भी जमीनों पर कब्जा जो किया जाता था या करवाया जाता था, इसी शख्स के बलबोते पे करवाया जाता था। और यहां तक कि लाहौर नहीं बल्कि पंजाब में कोई भी दुश्मनदार शख्स अपनी दुश्मनदारी खत्म करवाना चाहता था ना, या खत्म करना चाहता था, तो वो भोला सुनहरा का रुख करता था। तो भोला सुनहरा अपने बाप की रिहाई के लिए MNA के पास जाता है, बंदों से मुलाकातें करवाता है कि यार ਤੁਹਾਡੀ मेहरबानी मियां मसूद साहब, मेरे प्यो बेगुनाह है, वाकई साड़ी चोरी हुई। लेकिन वो MNA अपनी जिद पर अड़ा था और कहता था कि नहीं, मैं नहीं छटाऊंगा। और इसके बाप को 3 साल की सजा हो जाती है। चोरी का माल जो था ना, वो ये भोला सुनहरा खरीदता था। किससे? बब्बू खां से। बब्बू खां जो था वो, क्योंकि भोले सुनहरे का बड़ा हमसाथी हमनवाला दोस्त था और फैमिली मेंबर्स भी था, भोला सुनहरा जो था बब्बू खां पर काफी ट्रस्ट करता था। और बब्बू खां के साथ कैसर उर्फ कैसरा भी था और इसका भाई आमिर खान। अब बब्बू खां के ये 3 मेंबर्स थे, ग्रुप का हिस्सा थे। अब ये ठान लेते हैं, ये कहते कि यार भोला तेरे नाल जेहड़ी ज्यादतियां होईयां ना, जिहदे विच लोकी देखणगे कि भोला सुनहरा कल्ला नहीं गया, भोला सुनहरे दे यार भी ओहदे नाल ही सी। भोला सुनहरा जो था, अब उसके साथ हुमायूं गुज्जर भी थे, उसके साथ शाहिदा लम्मा भी है, अब उसके साथ बीदिया भी है, अब उसके साथ नाजी भट्ट भी है, अब उसके साथ कैसर उर्फ कैसरा भी है, अब उसके साथ आमिर खान भी है, अब उसके साथ बब्बू खां भी है। और लाहौर के बल्कि पंजाब के जितने भी उजरती कातिल हैं और जितने भी पैसों के बलबोते पर कत्ल करते थे, अब भोले सुनहरे के साथ वो सब लोग जो वो मौजूद हैं। अब ये दूसरा हमला है जो MNA पर भोला सुनहरा करता है। उस अटैक पर उस MNA के 3 बेटे और खुद मौके पर ही दम तोड़ देते हैं। इनका जो दिल की है ना कि यार जो लोग साहिब हैसियत लोग जो सांसें ले रहे थे ना, इन्होंने उनकी सांसें खींचने की कोशिश की है और सांसें खींची हैं। ताहिर प्रिंस को मरवाने के लिए इसने हुमायूं गुज्जर, हनीफा बाबा, नाजी भट्ट, शाहिदा लम्मा, इनको ये भेजता है ताहिर प्रिंस को कत्ल करवाने के लिए। भोले सुनहरे ने बिल्ले ट्रक्के वाला का खुरा नापा। फिर बाबे ने बिल्ले ट्रक्का वाले को कत्ल नहीं किया, बिल्ला ट्रक्का वाले को ना शाहिदा लम्मा ने कत्ल किया, शकीला किसाई ने कत्ल किया, और फिर अफरीदी नाम का एक शख्स था जिसने बिल्ला ट्रक्का वाले पर अटैक किया था। कि उसकी लाश पर खड़ा होके हुमायूं गुज्जर ये अल्फाज कहते कि हुमायूं गुज्जर दी लाश गली सड़ी नहीं है, बल्कि हुमायूं गुज्जर ने तन्नू मार दिते, हुण तेरी लाश ते कीड़े मकोड़े चलणगे। हुमायूं गुज्जर नूं मारन लई बड़ा जिगरा चाहिए और जो कि पंजाब शहर दे विच कोई भी इन्ना जिगरा नहीं रखता। ये हुमायूं गुज्जर के वर्डिंग है। आपकी तहरीक का सबसे बड़ा इश्तिहारी था भोला सुनहरा। दहशत और खौफ की अलामत भी भोला सुनहरा ही था। और इसके कत्लों की, अगवा बराए तावान की, बता माफिया की जो लिस्ट थी ना, वो तवील थी। टीपू ट्रका वाला, उसके जो वालिद थे अमीरुद्दीन बिल्ला ट्रका वाला, उसके मर्डर में भी इसकी प्लानिंग शामिल थी। जी अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन,
मैं आपका अपना मेजबान हैदर राना, और आज का हमारा जो मौजू है वो एक ऐसे शख्सियत पर है जिसने पंजाब भर के जितने भी उजरती कातिल हुए हैं और जितने भी कत्ल की वारदातें जो मंजरेआम पर आई और कत्ल करवाने की वारदातें जो मंजरेआम पर आती हैं, पूरे पंजाब में उसका सिर्फ एक ही सरगना था जिसका नाम था अब्दुल मजीद। अब्दुल मजीद के बारे में मैं आपको बताता चलूं कि अब्दुल मजीद है क्या था। अब्दुल मजीद सोने का कारोबार करता है अपने बाप के साथ बैठकर, और रोजमर्रा की जिंदगी जो थी ये गुजारता है। ये सहबी हैसियत था, इसका काफी असर रसूख था। लोग जो थे, लोगों से ये सोना खरीदता था, और जो लोग इसको सोना देते थे वो लोग इंशाअल्लाह ताला आगे जो मैं अपनी स्टोरी का आगाज करूंगा और मैं बताऊंगा ये किन किन लोगों से सोना खरीदता था और किस मिकदार में खरीदता था। और लाहौर शहर नहीं बल्कि पंजाब के बड़े से बड़े शहरों से इसने भत्ता भी लिया है, इसने करोड़ों रुपए भत्ता लिया है, और लोगों की दुश्मनियां खत्म करवाने में सफे अव्वल रोल इसका, इस बंदे का अब्दुल मजीद का रोल अदा हुआ। अगर कहा जाए कोई जुराइम की यूनिवर्सिटी अगर पंजाब में कायम दायम हुई थी तो वो अब्दुल मजीद की ही बलबूते पर कायम दायम, क्योंकि इस ग्रुप में हमायूं गुजर, सना गुजर, हनीफ उर्फ हनीफा, बाबा शफीक, नाजी भट्ट, शादा लम्मा और मुतद्दिद ऐसे उजरती कातिल हुए हैं जो जिनका ये सरगना माना जाता था, बल्कि माना नहीं जाता था बल्कि उनका सरगना था। अब मैं अपने नाज़रीन को बताता हूं कि अब अब्दुल मजीद है कौन था। अब्दुल मजीद जो था, अब्दुल मजीद उर्फ भोला सुनैरा। भोला सुनैरा जो कि टॉप 10 की लिस्ट में मैं ये कहूंगा कि नंबर 1 था, क्योंकि भोला सुनैरा जब तक रहा है पंजाब नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में जितने भी उजरती कातिल हुए हैं, जितने भी कत्ल, भत्ता और जितने भी जमीनों पर कब्जा जो किया जाता था या करवाया जाता था, इसी शख्स के बलबूते पे करवाया जाता था। और यहां तक कि लाहौर नहीं बल्कि पंजाब में कोई भी दुश्मनदार शख्स अपनी दुश्मनदारी खत्म करवाना चाहता था ना, या खत्म करना चाहता था, तो वो भोला सुनैरा का रुख करता था, और भोला सुनैरा उसकी ये दुश्मनियां भी खत्म करवाने का एक मावन किरदार अदा करता था अपने इन उजरती कातिलों बलबूते पर। भोला सुनैरा जो था ये सियालकोट का एक इलाका था, फूलों वाली गली में एक सोलो बाजार था, वहां पर ये सोने की दुकान थी, इसके बाप की दुकान थी। इनकी फैमिली का जो ताल्लुक था वो था उस वक्त के सियालकोट के एमएनए, काफी मारूफ एमएनए थे मियां मसूद, उनके साथ एक फैमिली ताल्लुक था इनका, और उस फैमिली ताल्लुक की बना पर ये लोग वोट्स भी देते थे, उसको सपोर्ट्स भी करते थे, और वो इनको भी हर लिहाज से उनकी मामनत भी करता था। लेकिन एक वक्त ऐसा आता है, वो एमएनए होता है मियां मसूद, ये जनाब साहब भोला सुनैरे के वालिद को कुछ ग्राम सोना देता है और उसको कहता है कि यार ए मेरा ना सोना बना दी, ये मुख्तलिफ चीजें की हैं, ए मेरे बना दी। और उसका बाप, क्योंकि फैमिली रिलेशन इनके साथ होते हैं, वो उसी के बलबूते पर वो कहते हैं ठीक है जनाब मैं आपको ये चीजें बना दूंगा। लेकिन वो चीजें तो ना बन सकी, कुछ ही पल बाद उस सोने की जो चीजें थी जो उस एमएनए ने दे रखी थी इसे, वो चोरी हो जाता है, और इसका बाप, भोले सुनैरे का बाप, बड़ा परेशान कुन हालात में सोचता है और कहता है कि यार मैं अब इसको कैसे सरवाइव करूंगा। खैर एट द एंड ऑफ टाइम वो एमएनए को बताता है कि जनाब वो जो आपने मुझे सोना दिया था वो चोरी हो चुका है, बल्कि दुकान में जितना भी सोना पड़ा था वो चोरी हो चुका है, लिहाजा मैं इंशाअल्लाह ताला वक्त गुजरने के साथ साथ आपकी जो भी ये सोने के इवज जो भी आपने चीजें की थी मैं आपको बना के दे दूंगा। लेकिन वो एमएनए जो था वो इस बात से इनकारी हो जाता है, जिस पर भोले सुनैरे के जो वालिद होता है वो मुतअद्दिद बार वहाँ पंचायतों का हिस्सा भी बनता है और यहाँ तक कि हल्फ भी उठाया जाता है। लेकिन उसके बाद वो जो एमएनए था ना वो नहीं मानता, वो कहता है कि यार मनु सोना चाहिए। अब हालात कुछ ऐसे थे क्योंकि जिस बंदे की पूरी दुकान लुट चुकी हो वो कैसे प्रोवाइड करके देगा, फिर वो माथे पर अपनी आंखें रख लेता है।
माथे पर आंखें रखने के बाद उस भोले सुनहरे के बाप पर FIR दर्ज करवाता है। FIR दर्ज होती है, तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, यहाँ तक कि उसको जेल भी भेज दिया जाता है। जब जेल उसको भेजा जाता है तो भोला सुनहरा अपने बाप की रिहाई के लिए MNA के पास जाता है, बंदों से मुलाकातें करवाता है कि यार ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ मियां मसूद साहब, मेरे प्यो बेगुनाह है, वाकई साड़ी चोरी हुई। लेकिन वो MNA अपनी जिद पर अड़ा था और कहता था कि नहीं मैं नहीं छटाऊंगा, और इसके बाप को 3 साल की सजा हो जाती है। जब मां अपने हस्बैंड को मिलने के लिए जेल का रुख करती है तो जेल में एक कांस्टेबल जो था वो उसको धक्का मारता है, मां का सर जो है वो दीवार पर लगता है और गहरी चोट जो होती है वो उस बेचारी को लगती है, और चंद दिनों के बाद वो दुनिया से रुखसत हो जाती है। और इसका सदमा जो था भोले सुनहरे को काफी होता है, मगर बाप की शफकत भोले सुनहरे से दूर दिन ब दिन दूर होती चली जा रही थी, मगर भोले सुनहरे की जिद थी कि मैं अपने बाप की रिहाई जो है वो लाजमी करवाऊंगा, और उस पर वो मुतअद्दिद बार कोशिश भी करता है। फिर MNA के पास जाता है, MNA से दरख्वास्त करता है, लोग वहां पे बैठते हैं, उससे मिन्नत समाज करते हैं, लेकिन वो अपनी आंखें जो थी माथे पे रख के बैठा हुआ, कहता कि नहीं ऐ नहीं होता। लेकिन कारोबार का सिलसिला जो था भोला सुनहरा का वो तो जाहिर है बिजनेसमैन था, चल रहा था, मगर एक बाप की मोहब्बत से वो दो चार था। कुछ अरसे बाद बाप को जेल में हार्ट अटैक होता है और बाप हार्ट अटैक के बायस दुनिया से रुखसत हो जाता है। जिसका सदमा भोले सुनहरे को काफी हद तक होता है, और वो दिल ही दिल में गुस्सा तो था, लेकिन वो जुराइम की दलदल में घुसना नहीं चाहता था। वो कहता था चलो यार अब जो हुआ सो हुआ, अब मैं अपना नेक निजती से अपना काम करने न पड़ूं। अब भोले सुनहरे का जो ताल्लुक था वो बब्बू खां से बड़ा अच्छा था। बब्बू खां ऐसा एक कैरेक्टर हुआ है जिसने डकैती, चोरी, कत्ल, लातादाद उसने ऐसे काम उसने किए। बब्बू खां की वारदात का जो सिलसिला था वो करता कैसे था, लोग जो गर्मियों में एसी लगा के सोए होते थे ना, बड़े लेविश किस्म के जो घर होते थे और विंडो एसी लगे होते थे, ये विंडो एसी बाहर निकालता था, विंडो एसी बाहर निकाल के घर के अंदर एंटर हो जाता था, और जब घर के अंदर एंटर होता था ना, बब्बू खां सोना चुराता था और बाकी कीमती सामान, मगर सोना चुराने के बाद ये सबसे पहले भोला सुनहरे के पास आता है, उसको ये सोना देता है, उसको कहता है जनाब लो, और भोला सुनहरा उसको सोने की जो कीमत बनती थी वो उसको देता। चोरी का माल जो था ना वो ये भोला सुनहरा खरीदता था, किससे? बब्बू खां से। अब वक्त गुजरता गया, वक्त जाहिर है किसी के लिए नहीं रुकता, इसी तरह वक्त ने करवट ली। अब भोला सुनहरा का भाई होता है, ये इसके साथ ना एक वहां का एक ग्रुप था सियालकोट में जो कि काफी नामी गिरामी था, जिनमें पप्पू भट्ट था, टैडी गुजर था और एक दो बंदे और थे जो कि इस ग्रुप का हिस्सा थे। अब इसके भाई की वहां पर उनसे थोड़ी सी तल कलामी होती है, और तल कलामी के बायस वो जो पप्पू भट्ट होता है वो इसके भाई को कत्ल कर देता है, इमाम गली में इसको कत्ल कर देते हैं, जहां पर 3 बंदे कत्ल होते हैं। एक अशरफ स्वीट वाला कत्ल होता है, एक रागीर कत्ल होता है, भोला सुनहरा का भाई कत्ल होता है। अभी तो माँ बाप का सदमा ही भोले को नहीं भूला था कि अपने जवान भाई की मौत का गम उसको दिन रात सताए जाता है। अब उसके बाद 2 ऑप्शन थी, या तो वो जराइम की दुनिया में कदम रखे, या तो वो सुलह कर ले, और सुलह करने के बाद सारे मामले को वहीं पे छोड़ दे और अपनी जो जिंदगी है ऐसे अंदाज से जो भी वो कर रहा था, सोने के कारोबार कर रहा था, उसको जारी सारी रखता। लेकिन इस दौरान भोले सुनहरे के जो 3 दोस्त होते हैं उनके हमरा भोला सुनहरा पप्पू भट्ट से सुलह करने की गर्ज से जब जाता है, अब भोले सुनहरे के साथ वसीम उर्फ लूला कैसर होता है, और खुद भोला सुनहरे गाड़ी पे बैठते हैं और पप्पू भट्ट के डेरे पर आते हैं। लेकिन पप्पू भट्ट, टैडी गुजर
کلیشنکوف इसका एक दोस्त था, चिमा कलेशनकोव था उसका नाम गालिबन था, और एक बासर भी था, वो भी इनके हमरा था. जैसे ही गाड़ी रुकी, रुकते साथ ही इन्होंने फायरिंग कर दी, क्योंकि उन्होंने इनका थड़ा लगाया हुआ था. वो नहीं चाहते थे कि हमारी सुलह जो है भोले सुनहरे से हो. वो फायरिंग कर देते हैं, और इस फायरिंग के नतीजे में जो कैसर होता है मौके पे जहां बहक होता है, और वसीम उर्फ लूला जो होता है, इसका लूला नाम इसलिए पड़ा था क्योंकि ये इसकी टांग पे गोली लगती है, और उस टांग पे गोली लगने के बाद ये मजूर हो जाता है, और इस दौरान भोले सुनहरे को भी फायर लगता है. और जब फायर लगता है, लगने के बाद ट्रीटमेंट के चक्कर में काफी देर तक रुपोश भी रहा, और लेकिन बदले की आग जो थी दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी. अब इस सारे वाकये का बब्बू खां को पता चलता है. बब्बू खां जो था वो क्योंकि भोले सुनहरे का बड़ा हम साथी हम नवाला ये दोस्त था और फैमिली मेंबर्स भी था, भोला सुनहरा जो था बब्बू खां पर काफी ट्रस्ट करता था, और बब्बू खां के साथ कैसर उर्फ कैसरा भी था, यानी इसका कजन था, और इसका भाई जो था कैसर का जो भाई था आमिर खान. अब बब्बू खां के ये 3 ग्रुप का हिस्सा थे. अब ये ठान लेते हैं, ये कहते कि यार भोला तेरे नाल जेहड़ी ज्यादतियां होईयां ना, उस ज्यादती का बदला मैं लवां, अखीर लवां, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕੀ ਦੇਖਣਗੇ ਕਿ ਭੋਲਾ ਸੁਨਹਿਰਾ ਇਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਸੀ, ਭੋਲਾ ਸੁਨਹਿਰੇ ਦੇ ਯਾਰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸੀ. बब्बू खां इरादा करता है, इरादा करने के बाद अब पप्पू भट्ट के घर ये हमला कर देते हैं, और कहते ये हैं कि जी उस दौरान टेडी गुजर, छिमी कलेशनकोव था लड़का जो था, और एक बासर जो आदमी था, वो भी मौके पर दम तोड़ देते हैं, और पप्पू भट्ट जो था वो मौके से फरार हो जाता है, फरार होने में कामयाब होते हैं. जब ये इंसिडेंट होता है ना, पूरे सियालकोट में नहीं बल्कि पूरे पंजाब में बब्बू खां के नाम के जो चर्चे थे ना, वो अरूज पर पहुंच चुके थे. और कहते ये हैं कि बब्बू खां ने सियालकोट में बैनर्स लगा दिए थे. बैनर्स क्या लगाए थे कि मंशियात की खरीदो फरोख्त, और अगर कोई भी फर्द वाहिद किसी XYZ से मंशियात खरीदेगा तो उसको कत्ल कर दिया जाएगा. ये उसने पूरे सियालकोट में बब्बू खां ने एक फ्लेक्स लगा दिए थे. ये फ्लेक्स जो थी ये इंतजामिया के लिए, पुलिस के लिए, सियासतदान के लिए काफी एक लम्हा फिक्रिया थी, और लोग जो थे वो इस सोच में थे कि ये बब्बू खां चीज है क्या जिसने जनाब साहब ये सारा सिस्टम ऑन कर दिए, इसको पकड़ने वाला कोई नहीं है, इंतजामिया कोई हरकत में नहीं आ रही, सियासतदान कहां पर आए. लेकिन दूसरी तरफ इंतजामिया हरकत में आती है, इंतजामिया हरकत में आने के बाद वो सियालकोट से ना सारे जितने भी फ्लैक्स थे वो उतारना शुरू कर देते हैं. बब्बू खां और भोला सुनहरा जो था ये अब एक्सट्रीम लाइन पर है. इनको पकड़ने के लिए ना तो इंतजामिया फ्रंट फुट पे खेल रही है, और ना ही कोई ऐसा फर्द वाहिद था जो इनको हाथ डाल सके. और अब भोला सुनहरा जो था, अब उसके साथ हमायूं गुज्जर भी है, उसके साथ शाहिदा लम्मा भी है, अब उसके साथ बिदिया भी है, अब उसके साथ नाजी भट्ट भी है, अब उसके साथ कैसर उर्फ कैसरा भी है, अब उसके साथ आमिर खान भी है, अब उसके साथ बब्बू खां भी है, और लाहौर के बल्कि पंजाब के जितने भी उजरती कातिल हैं और जितने भी पैसों के बलबूते पर कत्ल करते थे, अब भोले सुनहरे के साथ वो सब लोग जो है वो मौजूद है. अब भोला सुनहरा वहां पे इरादा करता है कि यार खून एहतसाब होएगा किदा MNA ਦਾ, क्योंकि MNA ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ मेरा बाप जेल ਦੇ ਵਿੱਚ हार्ट अटैक ਨਾਲ मर गया, मेरी मां मर गई, मेरा भरा मर गया. ਹੁਣ जुराइम ਦੀ दुनिया ਤੇ ऐसा कदम रखागा कि लोग मेरे ना तो खौफ खाएंगे. भत्ते का सिलसिला तो इतना एक्सट्रीम लेवल पर पहुंच चुका था कि लोग, दुश्मनदार लोग जो थे ना, भोले सुनहरों को पैसे देके ना दुश्मनी अपनी खत्म करवाते थे. अब वो अकेला नहीं है, अब उसके साथ पूरी एक टीम है. वाहिद एक बदमाश हुआ है, डॉन हुआ है, जिसने इलाका जमरोद में जगह खरीदी थी. जगह अब किसकी थी? बब्बू खां की थी. इसने बब्बू खां की जगह यानी अपनी कस्टडी में कर ली थी, और उस जगह पर ना तो शराब पी जाती थी और ना ही वहां पे कोई गैर फितरी अमल होता था. जिसने नमाज पढ़नी है, मस्जिद बना रखी थी, जिसने नमाज पढ़नी है वो नमाज पढ़ता था, और अगर कोई भी शख्स शराब अगर पीने को दिल उसका करता था, वो जमरोद के पहाड़ों में जाकर ना शराब पीता था और सुबह सवेरे वहां पर आ जाता था. ये वहां का एक रूल था. भोला सुनहरा जब MNA का मारने की गर्ज से अपने दोस्तों के साथ मशावरत करता है, एक टीम बनाई जाती है,
اور ٹیم بنائی جاتی ہے, اور ٹیم جب اس کو پتا چلتا ہے کہ ایمن نے میاں مسعود جو ہے وہ قومی اسمبلی اسلام آباد میں ہے اور قومی اسمبلی کا اجلاس وہاں پر ہے, کیونکہ یہ پورا تھڑا لگا کے اس کے بیٹھے ہوتے ہیں, اور جب وہ اسلام آباد سے نکلتا ہے سیالکوٹ کی جانب, وہاں پر بھولے سنہرے کی ٹیم کے ممبرز جو تھے وہاں پر موجود ہوتے ہیں, اور یہ موقع دیکھتے ہی یہ فائرنگ کھول دیتے ہیں. مگر خوش قسمتی سے ایم این اے تو بچ گیا, اور لیکن اس کے ساتھ 4 جو اس کے لوگ جو تھے, افراد جو تھے, وہ موقع پر ہی دم توڑ دیتے ہیں. اب ظاہر ہے ایم این اے پہ وار ہوا ہے تو اب وہ ایسے تو نہیں جانے دے گا, اب وہ بھی اپنا سلسلہ جو تھا ہلکا باب کا جو بھی سسٹم تھا وہ اس کو آن کرتا ہے, متعلقہ پولیس انتظامیہ ہر ایک سسٹم کو ہائی الرٹ کرتا ہے کہ یار بھولا سنہرا چاہیے. بھولا سنہرا کیونکہ جمرود میں بیٹھا ہے اور جمرود سے وہ آرڈرز نکالتا ہے, اور پنجاب بھر کے جتنے بھی طاقتور لوگ جو ہوئے ہیں نا وہ بھولا سنہرے سے مدد مانگتے تھے, جبکہ بھولا سنہرا خود اپنے دشمن کو مارنے کے لیے دن رات مختلف اینگلز پہ وہ کام کر رہا تھا. کافی عرصے بعد بھولا سنہرا جو ہے اس کو علم ہوتا ہے کہ جو ہے میاں مسعود جو ہے نارووال میں ایک شادی کی تقریب میں اپنے بیٹوں کے ہمراہ وہاں پر جا رہا ہے. اب یہ وہ اس کا تعاقب کرتا ہے, تعاقب کرنے کے بعد اپنی ٹیم کے ہمراہ وہاں پر اٹیک کر دیتا ہے. جب وہاں پر اٹیک کرتا ہے, اب یہ دوسرا حملہ ہے جو ایم این اے پر بھولا سنہرا کرتا ہے. اس اٹیک پر اس ایم این اے کے 3 بیٹے اور خود موقع پر ہی دم توڑ دیتے ہیں. اب جب یہ سارا سسٹم ہوتا ہے وہاں سے بھولا سنہرا نکلتا ہے, یہ قتل کرنے کے بعد نکلتا ہے, نکلنے کے بعد روپوش ہو جاتا ہے. وہی علاقہ غیر, کیونکہ بھولا سنہرا زیادہ تر پنجاب میں نہیں رہا, وہ آتا تھا اپنی مرضی سے آتا تھا, اپنی مرضی سے مشن ڈالتا تھا, لیکن اس کے جو ہواری تھے وہ 24 گھنٹے سٹینڈ بائی رہتے تھے, کیونکہ وہ چن چن کے شوٹرز کو اکٹھا کرتے تھے, اپنی ٹیم کا حصہ بناتے تھے. یہ بھولا سنہرا کا ایک جرائم کی دنیا میں ایک نیا سٹیپ تھا, کیونکہ وہ تمام نئے چہروں کو اپنے گروپ میں, اپنے گینگ میں وہ انوالو کرتے تھے کہ آیا ابھی تیرا ہے کام ہے, تیرا ہے کام ہے, تیرا ہے کام ہے. لیکن بھولا سنہرا 2-3 بندوں کے علاوہ اعتماد کسی پر بھی نہیں کرتا تھا. ایک تو اعتماد اس کا تھا ہمایوں گجر پر, دوسرا اعتماد اس کا تھا ببو خاں پر. جب تک ببو خاں زندہ رہا ہے تو بھولا سنہرا بھی ایکسٹریم لیول پر ان میں کسی قسم کے آپس میں تانا بانا نہیں تھا, اور یہ بالکل میوچل انڈرسٹینڈنگ میں یہ وار کرتے تھے. پیسے کی لہر بیر تھی, ان کا جو دل کی ہے نا کہ یار جو لوگ صاحب حیثیت لوگ جو سانسیں لے رہے تھے نا, انہوں نے ان کی سانسیں کھینچنے کی کوشش کی ہے اور سانسیں کھینچی ہیں. اور تاجر برادری کیا, سیاستدان کیا, پولیس کے جو اعلیٰ سطح پر جو فائز تھے آفیسر وہ کیا, باقی کانسٹیبل لیول پر کیا, باقی جو ان کے سورسز تھے وہ کیا, انہوں نے کسی کو بھی نہیں مانا. اور ان کے جو ذرائع تھے وہ بڑے با اثر تھے, اور جو ان کو ہر پل میں ایک منٹ کی خبر جو تھی نا, پنجاب کی خبر, بلکہ پنجاب کی نہیں بلکہ پاکستان لیول کی خبر ان تک پہنچتی تھی. پولیس انتظامیہ جو بھی تھی ببو خاں کو پکڑنے میں مختلف قسم کے ہتھ کنڈے اپنا رہی تھی. پپو بٹ کے اوپر ببو خاں حملہ کرتا ہے نا, وہ حملہ کرتا ہے, کرنے کے ببو خاں وہاں سے نکلتا ہے, نکل کے اس کا ایک دوست تھا خواجہ لوسی, اس کے ہاں یہ قیام کرتا ہے. قیام کرنے کے بعد خواجہ لوسی جو تھا وہ کہتے ہیں نا کہ 100 چوہے کھا کے بیلی حج نو چلی. خواجہ لوسی خود چاہتا تھا کہ میں اس گینگ کا لیڈر بنوں, کیونکہ اس میں خود تمنا تھی کہ ایک ہوس, ایک لالچی انسان تھا. تو اس نے ببو خاں کو اعتماد میں لیا. اعتماد میں لینے کے بعد شراب پلاتا ہے, شراب پلانے کے بعد وہ اس کو پار کر دیتا ہے, ببو خاں کو مار دیتا ہے. جب ببو خاں مرتا ہے نا, اس کی جگہ اس کا کزن جو تھا کیسر خاں, اور اس کا کیسر خاں کا بھائی تھا عامر خاں. کیسر خاں اس ببو خاں کی سیٹ پر بیٹھتا ہے, اور اس کیسر خاں کے ساتھ بھولے سنہرے کا نا اتنا کوئی تعلق نہیں تھا, لمیٹڈ سا تعلق تھا. اور کیونکہ ببو خاں کے ساتھ اس کی کوارڈینیشن اچھی تھی, وہ نہیں چاہتا تھا کہ کیسر خاں, کیونکہ ایک جونیئر تھا, ایک چھوٹی عمر کا لڑکا تھا, بھولا سنہرا نہیں چاہتا تھا کہ یار کیسر خاں بھی ایس سیٹ سے ہے, کیونکہ بھولا سنہرا کو جتنے بھی جو پاپولرز جو گینگ ہوا ہے نا, گینگ کے لیڈرز جو ہوئے ہیں نا, جو اجرتی قاتل ہوئے ہیں, بھولا سنہرا کو پاجی کہتے تھے. پاجی
یار ہے کیسر بٹ ان ببو خان کی جگہ لے رہے تھے بارے تو کچھ سوچو. اب یہ کہتے ہیں کہ ان دونوں میں بھی تہلکہ کلامی ہوئی تھی اور اس وجہ سے بھولا سنہرا نہیں چاہتا تھا کہ کیسر خان جو ہے یہ ببو خان کی جگہ لے. بھولا سنہرا جمروڑ سے نکلنے کے بعد وہ اپنے سیالکوٹ آتا ہے. سیالکوٹ آنے کے بعد اپنے باپ کی قبر پر جب آتا ہے, وہاں پر آنے کے بعد جب بھولا سنہرا دعائے فاتحہ پڑھ رہا ہے اور اس دوران ایک مخبر نے, ایک سورس نے متعلقہ انتظامیہ ایک پولیس والے کو انفارم کر دیا تھا اور پولیس حرکت میں آ چکی تھی. پولیس نے بھولا سنہرا پر اٹیک کر دیا. اب اس دوران بھولا سنہرے کے ساتھ جو تھا شادہ لمبا بھی تھا, بیدیاں بھی تھا اور ہمایوں گجر بھی تھا, ناجی بٹ بھی تھا. کافی ٹیم کے ہمراہ یہ اپنے باپ کی قبر پر جاتا ہے اور اس دوران کہا یہ جاتا ہے کہ جی جب پولیس اٹیک کرتی ہے, کراس فائرنگ ہوتی ہے, اس کراس فائرنگ میں بھولے سنہرا کو پولیس اریسٹ کر لیتی ہے. جب پولیس اس کو اریسٹ کرتی ہے, اریسٹ کرنے کے بعد 24 گھنٹے, ابھی پولیس نے جب بھولے سنہرے کو اریسٹ کیا تھا نا, 24 گھنٹے کے بعد بھولا سنہرا ان کی کسٹڈی سے بھاگ جاتا ہے. اور اس دوران جب بھاگتا ہے اس دوران بھی فائرنگ ہوتی ہے. اس فائرنگ کے دوران 4 پولیس اہلکار جو ہیں وہ موقع پر ہی دم توڑ جاتے ہیں. بھولا سنہرا بھی زخمی ہوتا ہے. زخمی ہونے کے بعد پھر یہ رپوش ہو جاتا ہے, کیونکہ بھولا سنہرا کی زندگی میں 3 سے 4 مرتبہ پولیس کے آمنے سامنے جو ہے مبینہ پولیس مقابلے جو تھے نا وہ بھولا سنہرا کے ساتھ ہوئے ہیں. مگر خوش قسمتی سے, کیونکہ ابھی اس نے مزید لوگوں کے دلوں پر راج کرنا تھا, خوف کا راج کرنا تھا, اور بھولا سنہرا جو تھا وہ ان پولیس مقابلوں سے بال بال بچتا ہے. بال بال بچنے کے بعد دوبارہ روپوش ہو جاتا ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ بھولا سنہرا, کیونکہ بھولا سنہرا نے 2 شادیاں کر رکھی ہوتی ہیں اور اس کی بیوی جو تھی وہ بھی جمرود میں ہی رہتی ہے. دوسری بیوی جو ہے, بیوی کا نام جو تھا یہ کہتے تھے باجی گڈو. اصل میں اس کا نام تھا نسرین, مگر باجی گڈو کے نام سے وہ جانی جاتی تھی, جو کہ بھولے سنہرے کے ساتھ ہی وہاں پہ رہتی تھی. اب یہ اپنی زندگی جو تھی رہی سہی خوف کی زندگی جو تھی یہ وہاں پر گزارتا تھا. جتنے بھی اجرتی قاتل ہوئے ہیں جنہوں نے لوگوں کی جانوں کے سودے کیے ہیں نا, وہ کبھی بھی سکون کی نیند نہیں سو پاتے تھے. ان کو سونے کے لیے مختلف قسم کی ادویات کی ضرورت پڑتی تھی, مختلف قسم کی نشے کی ضرورت پڑتی تھی, اور یہ لیتے بھی تھے. ماہرین نفسیات کا کہنا ہے کہ جتنے بھی اجرتی قاتل جو ہوئے ہیں نا, جتنے بھی جنہوں نے خوف کی فضا کو سرگرم رکھنے میں یعنی کامیاب ہوئے ہیں, وہ اپنی زندگی سکون سے ایک رات بھی سکون سے نہیں سو سکے. ان میں بھولا سنہرا بھی شامل تھا, ان میں ہمایوں گجر بھی شامل تھا, ان میں ناجی بٹ بھی شامل. جتنے بھی آپ ماضی کے جو ڈان ہیں ان کو آپ جب آپ پنجابی کہتے ہیں کھنگارو گے نا تو پتہ ہی چلے گا کوئی شراب پی رہا ہے, کوئی منشیات پی رہا ہے, کوئی فہیم کھا رہا ہے, کوئی مختلف نشے کی لت میں پڑا. رات کی اپنی ایک یعنی 2-4 گھنٹے کی سکون کی نیند سونے کے لیے نا مختلف قسم کی منشیات کا استعمال کرتے ہوئے دکھائی دیتے تھے وقت. یہ ماضی کی باتیں ہیں. لیکن اس کے بعد جب ہم وہ بھی واقعہ اپنے ناظرین کو بتائیں گے, عید میلاد نبی کا واقعہ بھی بتائیں گے. پھر بعد میں بھولا سنہرا نے جو سیالکوٹ کی کچہری میں جو حملہ کروایا تھا جس میں متعدد پولیس اہلکار جو ہیں وہ بھی مرتے ہیں. پھر بعد میں لاتعداد 2-4 ایسے واقعات ہیں. پھر اس میں اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاؤں گا ایک میڈیا انڈسٹری کا ایک یعنی بااثر انسان جس کو بھولے سنہرے نے دھمکی دی تھی کہ میری خبروں کو نشر مت کرو ورنہ تمہیں مار دیا جائے گا. بھولا سنہرا جو تھا, اب اس کو لاہور کے بااثر لوگوں نے ایک ایسے شخص کی سپاری دی جس پر وہ جمرود میں بیٹھ کر پلاننگ کیا کرتا تھا, اور اس نے پلاننگ کی. وہ اس شخص کا نام تھا طاہر پرنس. طاہر پرنس کو مروانے کے لیے اس نے ہمایوں گجر, حنیفہ بابا, ناجی بٹ, شادہ لمبا, ان کو یہ بھیجتا ہے طاہر پرنس کو قتل کروانے کے لیے. یہ سپاری لے کے کام کرتا تھا اور سپاری اس نے لے لی تھی. عید میلاد نبی کا دن تھا. بتایا یہ جاتا ہے کہ کیونکہ ان کے سورس نے یہ بتایا تھا کہ طاہر پرنس جو تھا وہ فلاں وقت میں لنگر تقسیم کرتا ہے, اس لنگر میں آپ اس پہ اٹیک کر سکتے ہیں. اس وقت ہوا یہ کہ جی طاہر پرنس پر جب اٹیک کیا جاتا ہے اور اس اٹیک کے دوران اتنی کی گولیاں چلائی جاتی ہیں کہ تقریباً 20 سے 25 افراد جو تھے وہ زخمی بھی ہوئے ہیں, اور اس میں یعنی عید میلاد نبی پر وہ یعنی فوت بھی ہوئے ہیں, ہلاک بھی ہوئے ہیں. اور لیکن طاہر پرنس بچ جاتا ہے
اور اس کے بچنے کی جو وجہ تھی اس میں جو بااثر لوگ تھے, جو خطرے کی گھنٹی طاہر پریس بنا ہوا تھا, وہ دوبارہ سے ٹن ٹن کر کے نا بجنا شروع ہو جاتی ہے کہ یار طاہر پریس بچ گن چکی ہے. یہ تو تھا. اب دوسری سپاری یہ لیتا ہے, کیونکہ میں نے اپنے ناظرین کو پہلے بھی بتایا کہ یہ دوست کے دشمنوں کو بھی ان کا ساتھ دے کے مرواتا تھا. اب حنیفے بابا کی دشمنی جو تھی بلا ٹرکا والے کے ساتھ تھی, اور بلا ٹرکا والا پنجاب کی حد تک معروف انسان نہیں تھا, بلکہ پورے پاکستان میں اس کے ٹرک چلتے تھے اور لوگ اس کو جانتے تھے, پہچانتے تھے, اور بااثر انسان تھا, پیسے وائز بھی اور ہلکا باب بھی اس کا بااثر تھا. کیونکہ حنیفے بابا کا سٹوری میں نے, کیونکہ ماضی یہ کچھ عرصہ پہلے میں نے حنیفے بابا پہ سٹوری کی اور وہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں, لیکن مختصر میں اپنے ناظرین کو بتایا, یہ پورا پلانڈ ہوا تھا. آپ جمرود میں بیٹھ کر بھولے سنہرے نے یہ بلے ٹرکے والا کا کھرا ناپا. حنیفے بابے نے بلے ٹرکا والے کو قتل نہیں کیا, بلا ٹرکا والے کو نا شاہدہ لمبا نے قتل کیا اور شکیلا کسائی نے قتل کیا, اور پھر افریدی نام کا ایک شخص تھا جس نے بلا ٹرکا والے پر اٹیک کیا تھا. اور اس اٹیک پر اور پاکستان کی معروف شخصیت جو تھی, بزنس مین جو کمیونٹی کا حصہ تھا بلا ٹرکا والا, وہ اس حملے سے بچ نہ سکا اور اس کو مار دیا جاتا ہے. ایک تو یہ کیونکہ بتایا یہ جاتا ہے حنیفہ بابا نے, حنیف اور حنیفہ نے اور بابا شفیق نے اس کو قتل کیا تھا. نہیں, قتل میں یہ 3 لوگ شامل ہیں. اب یہ سارا سلسلہ تو ہو گیا, مگر دوسری جانب خواجہ لوسی جو تھا وہ کافی متحرک ہو چکا ہوا تھا, اور اس کے نام کے ڈنکے جو تھے سیالکوٹ میں مل کے پھیل رہے تھے, جو کہ بھولا سنہرا کو ایک آنکھ بھی نہیں بھاتا تھا. وہ کہتا تھا, بھولا سنہرا کہتا تھا, ہوں یار ایسا احتساب کرنا ہے, ایسا کھرا ناپنا ہے. اس کے کھرے ناپنے کے لیے ہمایوں گجر, شاہدہ لمحہ اور گاڑی جو ہے وہاں پر جاتے ہیں, اور بتایا یہ جاتا ہے کیسر عرف کیسرا خان یہ ایسا ایک شوٹر تھا کہ خواجہ لوسی نا بلٹ پروف جیکٹ پہنا کرتا تھا. بلٹ پروف جیکٹ پہن کر وہ جب بھی کبھی گھر سے نکلتا تھا بلٹ پروف جیکٹ پہنتا تھا, پہننے کے بعد وہ گھر سے نکلتا تھا. اب ہر اجرتی قاتل کو پتا تھا کہ یہ بلٹ پروف جیکٹ کے سہارا لیتا ہے, اب اس کو مارنا ان کے لیے مشکل پہلو تھا. لیکن کیسر خان جو ببو خان کا کزن تھا, عامر خان, ہمایوں گجر, ناجی بٹ اور بالا لمبی, یہ سارے ان کے ہمراہ تھے. ویدیاں بھی تھا. ہوتا یہ ہے کہ جی اب خواجہ لوسی جب حسب معمول کے مطابق ایک جگہ پر جاتا ہے اور وہاں پر اس کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے. ٹارگٹ بنانے کے بعد کیسر نے فائر کرتا ہے. فائر جو ہے خواجہ لوسی کے سر پر لگتا ہے. اتنا کس کا جو نشانہ تھا کہ اتنا کریکٹ تھا کہ یہ خواجہ لوسی کے دماغ پر لگتا ہے, اور خواجہ لوسی جو ہے موقع پر ہی دم توڑ دیتا ہے. اور اس دوران ہمایوں گجر جو تھا, یہ سارے جو بھی ان کے بندے جو تھے, یہ اس کو مارنے کے بعد جو ہے وہ جمرود بھولا سنہرے کے پاس چلے جاتے ہیں. اب دیکھیں بھولا سنہرے کے جو جتنے بھی دشمن جو تھے, ذاتی دشمن جو تھے, ان کی کہانیاں جو تھی وہ تو ختم ہو چکی تھی. اب ظاہر ہے دوستوں کے بدلے تو اس نے لینے تھے, جو اس کے ساتھ ہر قدم پر اس کا ساتھ دے رہے تھے, اور بے لوث تو کوئی بھی نہیں دے رہا تھا. ہاں کچھ افراد ایسے تھے جو بے لوث بھولا سنہرے کے ساتھ چلتے بھی تھے, جس کو وہ بھولا سنہرا, میں نے پہلے بھی بتایا کہ بھولا سنہرا 1-2 بندوں پر ہی صرف اعتماد کرتا تھا, اس کے علاوہ وہ اعتماد کسی پر بھی نہیں کرتا تھا. کیونکہ بھولا سنہرا کو جو خاص بندہ جو تھا نا, جس کو بھولا سنہرا اپنا بھائی کہتا تھا, وہ تھا رضا خان. کیونکہ اگر بھولا سنہرا نا اپنے ڈیرے پر, جمرود کے ڈیرے پر بیٹھا ہوتا تھا نا, تو رضا خان اس کی پیروئی کے لیے باہر بیٹھا ہوتا تھا, چھوٹے ڈیرے پہ بیٹھا ہوتا تھا, پوری نگرانی رکھتا تھا. جب بھولا سنہرا چھوٹے ڈیرے پر آ کے بیٹھتا تھا نا, تو وہ بڑے ڈیرے پر آ کے نا وہ بیٹھ جاتا تھا اور پوری نگرانی رکھتا تھا. یہ رضا خان شخص ہے جو بھولے سنہرے کا ایک بڑا خاص بندہ تھا. اور دوسرا خاص بندہ جو تھا وہ ہمایوں گجر تھا, جس کو اس نے اپنا بھائی بنا رکھا تھا. اور بلکہ بھائی بنا رکھا تھا نہیں, بلکہ بھائی تھا یہ, کیونکہ بھولا سنہرا بھی گجر تھا, ہمایوں گجر بھی گجر تھا, اور گجر آپس میں بھائی ہوتے ہیں, اور یہ وہ سارا سسٹم تھا. اب
कैसर जो था, कैसर खान, बब्बू खान का कजन, अब ये जब जमरोद में बैठे होते हैं, जमरोद में बैठकर इनमें आपस में भोला सुनहरे और कैसर खान के आपस में ऊंच नीच होती है। और भोला सुनहरा कहते हैं यार नहीं यार तू ज्यादती करना भाई। और क्योंकि कैसर खान खुद चाहता था कि मैं ना अब सियालकोट की जो हुक्मरानी जो है वो मेरे कंट्रोल पर आए, एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती। और भोला सुनहरा नहीं चाहता था कि कैसर खान भी सियालकोट, मैं भी सियालकोट से हूं, कैसर खान भी वहां सियालकोट से, और दोनों का ही काम एक है, मैं नहीं चाहूं। अब हुआ ये कि जी इसको भी जब इसने अपने पर निकाले, कैसर खान ने जब पर निकाले तो इसके पर काटे किसने? हुमायूं गुज्जर ने, लाहौर में एक जगह पर। तो जब हुमायूं गुज्जर को भी फायर लगने के लाहौर के बासर गिराने ने उसको 2-4 महीने अपने पास रखने के बाद सेहतयाब होता है। सेहतयाब होने के बाद जब इसको इल्म होता है कि कैसर उर्फ कैसरा जो है फला जगह मेरी रैकी गिरवा रहा है, तो ये फिर वहां पर पहुंचकर इसको मार देता। और ये कहता है, और ये क्योंकि अपने मैंने जो हुमायूं गुज्जर का मैंने प्रोग्राम किया उसमें मैंने कहा था कि उसकी लाश पर खड़ा होके हुमायूं गुज्जर ये अल्फाज कहते कि हुमायूं गुज्जर दी लाश गली सड़ी नहीं है, बल्कि हुमायूं गुज्जर ने तन्नू मार दिते ਹੁਣ तेरी लाश से कीड़े मकोड़े चलणगे। ठीक है, हुमायूं गुज्जर ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲਈ ਬੜਾ ਜਿਗਰਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, और जो कि पंजाब शहर ਦੇ ਵਿੱਚ कोई भी इतना जिगरा नहीं रखता। ये हुमायूं गुज्जर की वर्डिंग है। और ये हुमायूं गुज्जर कैसर उर्फ कैसरा को पार कर देता है। और जब पार करता है, पार करने के बाद अब जो असल में मेन मुद्दा जो है वो है पप्पू भट्ट। पप्पू भट्ट जो है वो अभी भी यानी जो है अपने गैंग चला रहा था। अब पप्पू भट्ट जो है वो जब ये सारा ख्वाजा लूसी जब कत्ल होता है, कत्ल होने के बाद पप्पू भट्ट मौके का फायदा उठाता है और दुबई भाग जाता है। मगर पीछे से आमिर खान जो होता है, कैसर का जो भाई होता है, बब्बू खान का कजन कैसर खान का भाई जो है आमिर खान, इसको पुलिस जो है अपनी हिरासत में लेती है। हिरासत में लेने के बाद यानी गुजरांवाला जेल में इसको शिफ्ट कर देती है, जुडिशियल कर देती है। और कुछ ही अरसे बाद इंटरपोल पड़ती है, इंटरपोल पप्पू भट्ट को भी अरेस्ट करती है। अरेस्ट करने के बाद इसको जुडिशियल गुजरांवाला जेल में कर देती है। अब गुजरांवाला जेल में दो ऐसी शख्सियत है जो नामी गिरामी है, एक तो पप्पू भट्ट और दूसरा आमिर खान। आमिर खान की पुश्तपनाही जो है वो भोला सुनहरा है। भोला सुनहरे की जो लीडर्स हैं, खालिद चिट्टा भी इसमें है, इसमें लातादाद उजरती कातलों का भरमार है। अब सारे लोग जो हैं वो है जेल में। पप्पू भट्ट और आमिर खान की आपस में कोई तल कलामी होती है और ये सिलसिला रोजाना की बुनियाद पर जारी सारी होता है। मगर एक वहां पर सजाए मौत का कैदी, जो जिनकी सजाए मौत का कैदी था, शेख जुबैर था। अब वो नहीं चाहता था, वो इनकी पुरानी दुश्मनी जो थी वो जेल में बैठ के ही खत्म करवा देती। अब वो दुश्मनी तो खत्म करवा दी, करवाने के बाद अब होता क्या है, क्योंकि भोला सुनहरे के असर रसूख काफी थे। जब भोला सुनहरा को ये खबर मिलती है, उस पे वो कहते यार है तो एक और गैंग तैयार होता पे है तो मेरे लिए मुश्किल हो जानी, क्योंकि मेरा तो इन्ने मैं कत्ल कर देते, इन्ने मैं लोगों के दुश्मनदार मुकाते ते हुण मेरे मुखालिफ फिर पप्पू गैंग फिर खड़ा हो रहा है, जिन्हां विच मेरा ही पेती जिहड़ा है आमिर खान, जिहड़ा मेरी सारी इची बिची जानता है, ते यह भी उत्तर एंटर हो क्योंकि इन्हां दी हुण सुलह हो गई है। भोला सुनहरा अब एक मिशन तरतीब देता है। भोला सुनहरा जितना भी प्लान करता था, उस प्लान में सफ़े अव्वल पर हुमायूं गुज्जर होता था, शायद लम्मा होता था, खालिद चिट्टा भी था, खालिद चिट्टा भी एंटर हो चुका हुआ था। अब ये सिस्टम जो था, अब इन्होंने प्लान किया कि यार फला तारीख नूं पप्पू भट्ट आमिर खान दी ना उत्थे जनाब साहब तारीख है कचहरी दे विच इन्हां ने आना है, तो यार हुमायूं उत्थे अटैक कर। और जिस पर ये पूरा प्लान इनका भी शक्ल इख्तियार करता है, और उस प्लान के तहत ये जनाब साहब वो दिन आ जाता है जब पप्पू भट्ट, आमिर खान, नईम खान, ये नईम खान एक वहाँ पे था, उसकी भी डेट थी, अब ये वहाँ पर आ जाते हैं। हुमायूं गुज्जर, शादा लम्मा, नाजीब भट्ट सारे उस पर अटैक कर देते हैं। अब पुलिस की क्रॉस फायरिंग है और इनकी फायरिंग है। इस फायरिंग के दौरान नईम खान, आमिर खान मौके पर जा भाग
اور پپو بٹ جو ہے وہ زخمی ہو جاتا ہے. ہمایوں گجر جو ہے وہ اس توقع میں ہے کہ یار پپو بٹ بچ گئے یا مر گئے, مگر پپو بٹ جو تھا وہ زخمی تھا, اور زخمی حالت میں اس کو ہاسپٹل لے کے جایا جاتا ہے. اب یہاں پہ دو واقعات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جی پولیس والے ہی تھے مگر وہ باوردی نہیں تھے, سفید کپڑوں میں ملبوس وہ آتے ہیں, آنے کے بعد وہ جنازہ پپو بٹ کو مار دیتے ہیں. ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہمایوں گجر ہاسپٹل جاتا ہے, جانے کے بعد پولیس کی موجودگی میں وہاں پر پہنچتا ہے, پہنچنے کے بعد اس کو مارتا ہے, مارنے کے بعد پھر اس دوران ہمایوں گجر کو بھی فائر لگتا ہے اور وہ زخمی ہوتا ہے, جس میں میں نے اپنے ناظرین کو بتایا تھا کہ ہمایوں گجر کی سٹوری میں کہ اس کو بھی فائر لگتا ہے, اور پھر لگنے کے بعد اس کا ٹریٹمنٹ وہ لاہور کے ایک بااثر گھرانے پر یعنی اس کو اپنی کسٹڈی میں لیتا ہے. لینے کے بعد وہ پھر ڈاکٹر سے کوارڈینیشن کرتے ہیں, جس پہ بھولا سنہرا اس کی خبر لینے کے لیے وہاں پر آتے ہیں, مگر اپنے مقصد جو تھا نا وہ پورا کر لیتا ہے. اب بات کرتے ہیں, کیونکہ اب وقت گزر چکا تھا اور بلا ٹرکاں والا کا بیٹا جو تھا ٹیپو ٹرکاں والا, عارف عرف ٹیپو ٹرکاں والا, جب وہ معاملے کی تہہ تک پہنچتا ہے, جب اس کو معلوم ہوتا ہے کہ میرے باپ کے قتل میں جو مین بندہ جو ہے وہ ہے بھولا سنہرا, اور بھولا سنہرا جمرود میں بیٹھا ہے. اب کیونکہ جمرود میں بیٹھ کر وہ تاجروں سے مختلف, اب ہر کمیونٹی کے جو لوگ تھے نا اس سے اپنا تنگ آ چکے ہوئے تھے. اب وہ اپنے اثر اور رسوخ جو ہے ان کا استعمال کر رہے تھے, پولیس والوں سے کوارڈینیشن کر رہے ہیں, سیاستدان جو ہے وہ اپنے اثر رسوخ کا استعمال کر رہے ہیں کہ یار کسی نہ کسی طریقے نال بھولا سنہرا جڑا ہے اینو تو مرویے ہے. اب ان میں صفحے اول پر عارف عرف ٹیپو ٹرکاں والا نے اپنے باپ کا بدلہ لینے کے لیے, ٹھیک ہے, ایک خاصادار ٹیم کو 50 لاکھ روپے دے دیے اور کہا کہ یار مجھے یہ زندہ یا مردہ چاہیے. اب زندہ یا مردہ چاہیے تو اس کی خبر جو تھی نا سپاری اس نے خاصادار کو دے دی. کس نے؟ ٹیپو ٹرکاں والے نے. اب وہ دینے کے بعد ہوتا یہ ہے کہ جی اب اس کی خبر جو تھی یہ بھولا سنہرا تک پہنچ چکی تھی. اب بھولا سنہرا کو پتا تھا کہ یار اب میری سپاری جو ہے نا خاصادار کو دے دی گئی ہے اور اب اس سے بچنے کے لیے مجھے یہ جگہ چھوڑنی پڑے گی. اب اس جگہ میں, کیونکہ میں اپنے ناظرین کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اس جگہ میں اس کی بیوی بھی ہے, اس کے 3 بیٹیاں بھی ہیں اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے, ٹھیک ہے. اب ظاہر ہے خاصاداروں کو سپاری مل چکی ہے, اب خاصاداروں نے اس کا گھرانا. یہ بتانے سے پہلے ہمارے ساتھ خالد فاروق صاحب موجود ہیں, ان سے بھی ہم بھولا سنہرے کے بارے میں جانتے ہیں اور یہ ناظرین کو بتائیں گے کہ بھولا سنہرا پاکستان سطح پر ایک ایسا اجرتی قاتل اور ایسا شخص ہوا ہے جس کے نام سے بااثر لوگ کی شلواریں گیلی ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے. ہم جانتے ہیں خالد صاحب سے. خالد صاحب جی وعلیکم السلام. جی خالد صاحب یہ بتائیں کہ بھولا سنہرا جو 80s کی دہائی میں 90s کی دہائی میں اس کا لوگوں پر کیا اثر؟ رانا صاحب بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے. یہ لاہور پنجاب کی تاریخ کا سب سے بڑا اشتہاری تھا بھولا سنہرا. دہشت اور خوف کی علامت بھی بھولا سنہرا ہی تھا. اور اس کے قتلوں کی, اغوا برائے تاوان کی, بتا مافیا کی جو لسٹ تھی نا وہ طویل تھی. 80s کے دور میں جب اس نے پہلا مرڈر جو کیا سیالکوٹ میں 4 مرڈر کیے اس نے تنہا اکیلا. اس کے بعد اس نے گینگ بنایا جن کے نام لیے آپ نے اشتہاریوں کے, وہ سارے اس کے ساتھ تھے. اور یہ کراچی سے خیبر تک انہوں نے وارداتیں کی ہیں. ایون کہ پولیس کے ذرائع بتاتے ہیں کہ اس نے نا بلوچستان میں بھی کچھ وارداتیں کی ہیں. اور جب یہ اشتہاری ہو کر علاقہ غیر میں تھا تب اس کے جو اشتہاری دیگر ساتھی تھے ان پر یہ بھی الزام ہے کہ انہوں نے جو ساگا سپورٹس ہے جو پاکستان کا بہت بڑا برانڈ ہے فٹ بال کا, اس کا اور جسٹس نظام کا قتل بھی ان لوگوں کے سر پہ آتا ہے. اور پولیس ذرائع کے لاہور کے ایک پولیس کے باوثوق ذرائع ہیں میرے, انہوں نے بتایا ہے کہ بھولے سنہرے کے پاس جتنے بھی اشتہاری جو سونا لوٹ کر لاتے تھے نا وہ جب اسے سونا اسے دیتے تھے اور یہ سونا گجرانوالا, سیالکوٹ اور اس کے بعد لاہور کی صرافہ مارکیٹ میں بھی فروخت کرتا تھا. اور ادھر جب اس نے سونا فروخت کیا اس دور میں پولیس کی نا اشتہاریوں کے نام کی لسٹیں بنتی تھیں. تب بک بنتی تھی, ریڈ بک بنتی تھی, بلو بک بنتی تھی. اس وقت تھے آئی جی رانا مقبول. اور اس دور میں جب جتنی بھی بکس بنی ہیں وہ کوئی بک ایسی نہیں تھی جس میں اس کا نام نہ آیا ہو.
اور بھولے سنیارے کے پولیس والوں کے ساتھ روابطے بھی تھے جو سونا فروخت کرنے میں اس کی معاونت کرتے تھے. اس کے پاس اس کی مائنڈ پاور ایسی تھی کہ جو بھی پلان کرتا تھا نا, اس نے کوئی بھی بندہ ایسا نہیں تھا کہ اگر جس نے اس کے بندوں نے یا اسے کال کی ہو بتے کے لیے اور وہ بتا نہ دے, اور جو بتا نہیں دیتا تھا اس کا انجام پنجاب پولیس کو پتہ ہے کہ کیا ہوتا تھا. اس کے علاوہ لاہور میں جب اس نے وارداتیں کی, یہ ذرائع بتاتے ہیں کہ ٹیپو ٹرکاں والا, اس کے جو والد تھے امیر الدین بلا ٹرکاں والا, اس کے مرڈر میں بھی اس کی پلاننگ شامل تھی. جی ناظرین, جیسے کہ آپ نے سنا خالد صاحب کی باثر گفتگو کو, اور یہ بھولا سنہرا وہ بھولا سنہرا تھا جس کا نام عبد المجید تھا, اور اس نے اپنے نام کو ایک ایسی جرائم کی دنیا میں یعنی انوالو کر دیا کہ لوگ جو تھے نا خوف تھاری تھا. لیکن اب ہم آتے ہیں اس کے انجام کی طرف. انجام جو ہے نا, دیکھیں دنیا میں ظاہراً تو لوگوں کے دلوں پر خوف طاری کرنے والے لوگ جتنے بھی ماضی میں ٹاپ 10 کے اشتہاری ہوئے ہیں نا, ان کے انجام جو ہے نا نہایت عبرتناک. اور کیونکہ دیکھیں یہ سٹوری بتانے کا مقصد صرف اور صرف اتنا ہوتا ہے کہ جو نوجوان نسل جو ہے نا اس سے سبق حاصل کرے, نہ کہ ایسے راستوں کو اختیار کریں جن کا انجام جو ہے نا وہ نہایت گھرونا ہے. لیکن جب بھولا سنہرا کا آخری انجام آتا ہے تو یہ اپنے خاصہ دار سے کوارڈینیشن کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یار منو فلاں جگہ منتقل کر, اور وہ اس کو اپنے اعتماد میں لیتا ہے. اعتماد میں یہ لیتا ہے کہ ٹھیک ہے جناب میں کر رہا ہوں, اور یہ برقع پہن کے گاڑی میں بیٹھتا ہے. جب گاڑی میں بیٹھتا ہے تو وہ خاصہ دار جو تھا وہ اس کے سر پہ گولی مار دیتا ہے. موقع کا فائدہ اٹھاتا ہے, فائدہ اٹھانے کے بعد اس کے سر پہ گولی مار دیتا ہے. اب جب اس کے سر پہ گولی لگتی ہے, لگنے کے بعد اب اس کو چارپائی پہ لٹا دیا جاتا ہے, اور ایسے اس کو چارپائی پہ نا لٹا کے ایسے بتایا جاتا ہے کہ یار ہے بھولا سنہرا تھا انجام چکا. اب اس کی بیوی تھی, وہ اپنے بیٹوں کے ہمراہ, اپنی بیٹی کے ہمراہ اس کی میت کو اٹھاتی ہے. اٹھانے کے بعد سیالکوٹ لے کے آتی ہے. جب سیالکوٹ لے کے آتے ہیں نا, کہتے ہیں تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ جو تھا نا بھولا سنہرا کا ہوا. سیالکوٹ کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ جو تھا نا وہ بھولا سنہرا کا ہوا. اب ہوا یہ کہ جتنے بھی باثر لوگ جو تھے, تاجر برادری تھے اور دشمندار لوگ جو تھے, ان کے ہاں مٹھائیاں بھی تقسیم کی گئی کہ یار ایک بندہ تو مریا. اب لوگوں کے یعنی کہتے ہیں گروپس کی شکل میں صرف بھولا سنہرا کی شکل کو دیکھنے کے لیے لوگ کے بھولا سنہرا ہے کہ دیکھیے تھے جا کے. وہ اس لیے جنازہ اس کا اتنا بڑا تھا, اور جو سیالکوٹ کی تحریک کا سب سے بڑا جنازہ تھا. خیر منومن مٹی کے نیچے انجام تک پہنچا. یہ تھا آخری انجام, اس کا سبق امیز ہے. اور نوجوان نسل کو یہ چاہیے کہ ایسے کرمنلز کو اپنا آئیڈیلز مت بنائیں. آئیڈیلز ہمیشہ پازیٹیو پہلو پر چلنے والے اس انسان کو بنائیں جو آپ کی راہیں جو ہیں وہ مثبت انداز سے ہموار کر سکے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حیدر رانا کو اجازت دیں. اللہ حافظ.